قل إن كنتم تحبون الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام حضرات حضور کی بارگاہ میں محبت سے عشق سے دوشی پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے کبھی ہو تو پڑھائے نہیں جاتے سب میں سبحان اللہ یہ حضور کی شان بیان ہو رہی ہے حضور کی شان بیان ہو رہی ہے امیل کبھی ہو وہ پڑھائے نہیں جاتے امیل کبھی ہو وہ پڑھائے نہیں جاتے ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار انہی کا حضور کو دیکھنا ہر ایک کا حصہ نہیں ہے ابو جہل ساری زندگی ساتھ رہا وہ محروم ہی رہا محبوب ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار انہی کا بوجھن کو محبوب دکھائے نہیں جاتے بوجھن کو محبوب دکھائے نہیں جاتے حضرات محترم ٹائم بڑا تھوڑا ہے میں نے خاص بات کرنی ہے آپ سے یہ جو میں نے آیت پڑھی ہے قرآن پاک کی یہ سورہ آل عمران